बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम साकिब रसूल है और मैं एक चार्टर्ड हेल्थ एंड सेफ्टी प्रैक्टिशनर हूँ। आज का सेशन 16 अक्टूबर के हवाले से है और इस दिन की बड़ी ख़ास अहमियत है। और इस दिन को अगर इसकी जो मनाने का मकसद है वो बताया जाए तो इसको वर्ल्ड फूड डे का नाम दिया गया, जो कि हर साल 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। अब इस दिन को मनाने का मकसद क्या है कि इस बात को उजागर किया जा सके कि इस दुनिया में लाखों या करोड़ों लोग हेल्थी डाइट को अफोर्ड नहीं कर सकते और उनको रेगुलर एक्सेस देने की ज़रूरत है ताकि वो न्यूट्रिशंस और जो फूड है जिसमें प्रॉपर सप्लीमेंट्स मौजूद हैं जो उनकी सेहत के लिए ज़रूरी हैं, उन तक एक्सेस दी जा सके। अब इस साल का जो थीम है, जो 2022 का थीम है, वो बड़ा इम्पोर्टेंट है कि द थीम फॉर 2020 इज़ लीव नो वन बिहाइंड, कि आपने किसी एक शख्स को पीछे नहीं छोड़ना, इस हवाले से कि उसको प्रॉपर जो उसकी ग़िज़ाई ज़रूरियात हैं उन तक पहुंचाया जा सके या उन ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा किया जा सके। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ा फिनोमेना है कि 2022 में ऑन गोइंग पेंडेमिक कोविड-19, इसको सबने विटनेस किया। फिर बहुत सारे कन्फ्लिक्ट्स थे जिनकी वजह से हालात जो हैं वो ख़राब होते चले गए। इसके अलावा ग्लोबल वार्मिंग के इश्यूज़, जैसे रिसेंटली पाकिस्तान में फ्लड्स आए और उन फ्लड्स की वजह से बहुत सारा नुकसान हुआ और आपकी जो फूड सिक्योरिटी है उसके ऊपर एक क्वेश्चन मार्क आ गया। इसके साथ साथ अगर आप बात करें तो इन्फ्लेशन एक ऐसा जिन था जो बेकाबू रहा पूरा 2020 से लेके 2022 तक। अगर आप देखें तो फूड प्राइस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गई और इसके साथ साथ कुछ वॉर्स थी, जैसे रशिया यूक्रेन की वॉर, उसकी वजह से भी एक ग्लोबल टेंशन बढ़ गई और उसके साथ ही फ्यूल प्राइसेस का बढ़ना और उसका जो इम्पेक्ट है जो एग्रीकल्चर सेक्टर पे या फूड सेक्टर पे पड़ा, ये सारे के सारे इश्यूज जब हम इनको देखते हैं तो इसमें हमें यह दिखता है कि पूरी दुनिया में जो फूड सिक्योरिटी है, ये जो आपकी खुराक के हवाले से बहुत सारे लोगों को खुराक तक एक्सेस या उस तक उनको रसाई नामुमकिन हो चुकी है। अब इसमें जो ग्लोबल फूड सिक्योरिटी है वो तो ऑलरेडी डिस्टर्ब हो चुकी है। एक बहुत बड़ा अलमिया है कि लोगों को उनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी नहीं मिल रही। इसमें अगर ग्लोबल एस्टिमेट्स की बात की जाए तो 870 मिलियन, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है, इसको आप देखें तो इस नंबर को अगर आप देखें तो 3.1 मिलियन चिल्ड्रन जो हैं हर साल पुअर न्यूट्रिशन की वजह से उनकी डेथ हो जाती है। 3.1 मिलियन को अगर आप काउंट करें तो तकरीबन 31 लाख बच्चे जो हैं वो इस फूड सिक्योरिटी की वजह से हर साल अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। अब इसमें जो 870 मिलियन है, इसको भी आप कन्वर्ट करके देखें तो ये तादाद करोड़ों में बनती है, जिसमें हर नौवां शख्स, यानी अगर आप देखें कि अगर 9 शख्स जो हैं इस दुनिया में हैं तो हर नौवां शख्स जो है उसको ग़िज़ाई ज़रूरियात जो उसकी हैं वो पूरी नहीं हो पा रही। सो इट्स अलार्मिंग सिचुएशन, बहुत ख़तरनाक सूरत हाल है और इस सूरत हाल से कैसे नबर्द आज़मा हुआ जा सकता है उस हवाले से आज का सेशन है। अब इसमें एक और पहलू भी है कि पूरी दुनिया में जब हम हंगर की बात करते हैं, भूख की बात करते हैं, तो ये बहुत बड़ा इकोनॉमिक बर्डन है जो कि इंडिविजुअल्स के ऊपर, यानी शख्सी बात की जाए, अगर शख्सियात की या लोगों की या अफराद की बात की जाए तो उनके लिए भी एक अलमिया, और नेशनल इकोनॉमीज़ यानी मुल्की सतह पर भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि आपको फूड पे सब्सिडी देनी पड़ती है। अब इसमें जो कॉस्ट ऑफ हंगर को यूनाइटेड नेशन के जो ज़ैली इदारे, उन्होंने 450 बिलियन डॉलर पर ईयर का एक एस्टिमेट दिया कि इतनी ज़्यादा रकम आपको चाहिए ताकि तमाम इंसानों तक उनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात को पहुंचाया जा सके। अब यहाँ पे जो मैंने आगाज़ में कहा कि हमारी अप्रोच क्या होनी चाहिए कि सस्टेनेबल वर्ल्ड, यानी एक ऐसी दुनिया जिसमें आज की ज़रूरियात को पूरा किया जा सके और फ्यूचर के हवाले से प्लान किया जा सके कि हमने कैसे अपनी ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा करना है। अब इसमें जो अहम बात है कि हर किसी तक अगर आप रेगुलर एक्सेस देना चाहते हैं न्यूट्रिशियस फूड की, तो आपको अपना जो लिविंग स्टाइल है उसको बेहतर करना है, जो आपका रहने सहने का तरीक़ाकार है उसको बेहतर किया जाना चाहिए। और इसमें जो आज का एक क्राइसिस है जिसको हम अफोर्डेबिलिटी क्राइसिस कहते हैं, कि अमीर लोग या ऐसे लोग जो चीज़ों को अफोर्ड कर सकते हैं वो कहते हैं कि वी कैन अफोर्ड दिस फूड और इसको
حاصل کرنا ہمارا حق ہے. یہی چیز کل کو آپ کا اویلیبلٹی کرائسس بن جائے گا کہ آپ کے پاس خوراک تک ایکسیس نہیں ہوگی یا خوراک کم پڑ جائے گی. سو آج جن چیزوں کو آپ افورڈیبلٹی کرائسس کا نام دیتے ہو، کل یہ آپ کی اویلیبلٹی کرائسس کی طرف چلی جائیں گی. اب یہاں پہ جو تھیم ہے نو ون شوڈ بی لیفٹ بیہائنڈ، اس میں آپ کو اجتماعی طور پر یہ دیکھنا ہے کہ آپ کی سوسائٹی میں ایسے تمام لوگ جن کو مناسب خوراک تک ایکسیس نہیں ہے، ان کے لیے بہتری کے لیے اقدامات کیے جا سکے. بحیثیت پاکستانی اگر میں بات کروں تو ہمارے ہاں بہت سارے ایسی آرگنائزیشن ہیں، چیریٹیبل ٹرسٹس ہیں، یا ایسے بہت سارے ادارے ہیں جو بڑے پیمانے پر شہروں کے اندر کام کر رہے ہیں، لیکن ایک بہت بڑا جو طبقہ ہے وہ دیہات کے اندر ہے، جہاں پہ آپ کی آلموسٹ 65 to 70% پاپولیشن ہے. اور ان کی اگر بات کی جائے تو ان کو فوڈ ایکسیس دینا اور ان کے لیے غذائی ضروریات کا انتظام کرنا یہ ایک بہت بڑا کویسچن مارک ہے. بڑے شہروں میں آپ کو دکھے گا کہ مختلف آرگنائزیشن، بڑے ادارے لوگوں کی غذائی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے مختلف پروگرامز بناتے ہیں، جو کہ ٹوٹل آپ کا 25 سے 30% پاپولیشن بنتی ہے. اب اس کو کیسے آپ نے وائڈ اسپریڈ کرنا ہے، کیسے بڑھانا ہے، اس بات کو آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ اپنی محلے میں، اپنے علاقے میں، یا اپنی جو بھی آپ کا دائرہ کار ہے اس کے اندر جو لوگ موجود ہیں ان کی غذائی ضروریات کے حوالے سے آپ نے میک شور کرنا ہے کہ اگر کسی کو خوراک کی قلت کا سامنا ہے یا وہ افورڈ نہیں کر سکتا چیزوں کو، تو ایسے پروگرامز بنائے جا سکتے ہیں جہاں پہ لوگوں کی مالی امداد کی جا سکتی ہے، یا ان کو آپ فوڈ کے حوالے سے کچھ نہ کچھ ان کے لیے ارینج کر سکتے ہیں. یہاں پہ انفرادی، اجتماعی اور بالخصوص ملکی سطح پر بھی ایسی پالیسیز کو بنانا کہ آپ کے تمام جو 22 سے 23 کروڑ لوگ ہیں، اور گلوبل لیول پہ اگر بات کی جائے تو 7 بلین پیپل. اب یہاں پہ بہت سارے ادارے کام کر رہے ہیں، ان کے مختلف کام ہیں، آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں. اس میں سب سے بڑا جو اس وقت دنیا میں انیشیٹو لیا جا چکا ہے وہ ہے ورلڈ فوڈ پروگرام کا. یہ یونائٹڈ نیشن کا ایک ذیلی ادارہ ہے. ان کے بہت سارے پروگرامز آتے ہیں ڈیولپنگ یا انڈر ڈیولپڈ کنٹریز کے حوالے سے. اسپیشلی ان کا فوکس ایسے ایریاز رہتے ہیں جہاں پہ ڈراٹ ہے، یا کوئی قدرتی آفت آ گئی، یا کچھ ایسا ہو گیا کہ کوئی کرائسس کی سچویشن ہے کہ لوگوں کو خوراک پہنچائی جا سکے. پھر اس میں یونائٹڈ نیشن کی ریفیوج ایجنسی ہے، ان کا بھی بہت بڑا کردار ہے. اس کے علاوہ فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن یہ بھی بہت زیادہ کام کر رہے ہیں پوری دنیا کے اندر فوڈ سیکیورٹی کو بڑھانے کے لیے. اب یہاں پہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کو آپ اپنی ذاتی طور پر بہتر کر سکتے ہیں. اس کی کچھ مثالیں ایسی ہیں کہ ہمارے ہاں ایک بہت بڑا نگلیکٹڈ سیکٹر ہے جس کو اگر ہم چاہیں تو بہت بہتر کر سکتے ہیں. وہ یہ ہے کہ فوڈ سیکیورٹی کے حوالے سے یا نیوٹریشن کے حوالے سے آپ کے ہاں ویجیٹیبلز کی جو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ہے اس میں بڑی اکثر اوقات شارٹیج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اور اگر ہم دیکھیں تو پورے پاکستان میں اگر ہماری 50% پاپولیشن بھی ویجیٹیبلز کو اپنے گھروں کے اندر، اپنی چھتوں پہ یا مختلف صورتوں میں جہاں جہاں انہیں موقع ملتا ہے اس کو اگانا شروع کر دیں، تو اس کا امپیکٹ یہ آئے گا کہ آپ کی جو نیوٹریشن کے حوالے سے ضروریات ہیں وہ بھی پوری ہوں گی. اس میں اکنامک کا ایک پرنسپل ہے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی. اکثر ایسے ہوتا ہے کہ جب چیزوں کی شارٹیج آتی ہے تو اس کی وجہ سے پرائس ہائیک ہو جاتا ہے. جیسے ریسنٹلی آنین یا پیاز کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ شارٹیج ہوئی مارکیٹ میں، اور وہی پیاز جو آپ کو شاید 20 30 یا 40 روپے میں پڑتا تھا وہ 300 روپے کلو تک ملنا شروع ہو گیا. اب یہ جو چیز تھی یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے کہ آپ ان چیزوں کو افورڈ کرنا جن کو آپ ابھی کہتے ہو افورڈیبلٹی کرائسس، کہ ہم شاید ان کو افورڈ نہیں کر سکتے، کل کو اگر یہ ناپید ہو گئے، نہ ملنا ان کا، یہ ایک بہت بڑا کویسچن مارک ہے. اور اس کو آپ نے کیسے کاؤنٹر کرنا ہے کہ آپ سسٹینیبلٹی کی طرف جائیے، سیلف گروتھ کی طرف جائیے، کہ چیزوں کو خود سے کرنا شروع کیجیے. یہ جو ریلائنس ہے ریسورسز کے اوپر، اس سے آپ کو جلد از جلد چھٹکارا حاصل کرنا ہے. اور اس میں جو فوڈ سیکیورٹی ہے کہ کون سی ڈائٹ کھائیں کون سی نہ کھائیں، اس میں نیوٹریشن ویلیو کی اگر بات کی جائے تو بنیادی جو اصول ہے وہ یہی ہے کہ انسان کے لیے ہر طرح کی غذا جو اس کا ڈائٹری پیٹرن ہے. بہت ساری دنیا میں لوگ ہیں، جیسے انڈیا کے اندر بہت ساری کمیونٹیز ہیں جو کہ صرف ویجیٹیبلز کھا سکتے ہیں، یا کچھ اس میں ایسے ہیں جو ویجیٹیبلز کے اندر بھی مخصوص ویجیٹیبلز کھاتے ہیں. پھر اسی طریقے سے بہت سے لوگ ہیں جو گوشت افورڈ نہیں کر پا رہے. اب اس
تمام چین کو اگر دیکھیں ان کے آلٹرنیٹس کیا ہیں، اس پہ بات کی جانی چاہیے، اور جب آپ اس پہ سوچنا شروع کریں گے تو آپ کو بہت سارے ایسے راستے دکھیں گے جن کی مدد سے آپ اپنی سچویشن کو، اپنے ملک کی حالات کو اور پوری دنیا کے لیے کوئی بہتر انوویٹو آئیڈیاز لا سکتے ہیں۔ تو آج کے سیشن کو یہیں پہ رکھتے ہیں۔ 16 اکتوبر کل تھی اور آج یہ سیشن ریکارڈ ہو رہا ہے۔ آئی ہوپ آپ اس بات کو اپنے لیے ایک آسانی کے لیے، اپنے لیے ایک رہنمائی کے طور پہ لیں گے، اور اس میں کوشش کریں گے کہ جو بھی آپ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں وہ کریں، اور اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں پہ بھی ہیں خیریت سے رہیں، اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔